آپ سب سے زیادہ پاکستان سے محبت کرتے ہیں، وفادار ہیں، اور آپ کا دل زیادہ جڑتا ہے، اور پاکستان کی جو منظر ہوتا ہے اس پر آپ کی زیادہ نظر ہوتی ہے۔ تو میں مبارکباد دیتا ہوں شاہد خان کو بھی اور اوورسیز پاکستانیوں کا بھی۔ آپ کی دل کی آواز ہم نے کافی سالوں میں بدل دی ہے، اور اگلا الیکشن 2023 میں انشاءاللہ آپ اپنے ووٹ کا حق استعمال کریں گے۔ عمران خان جھور سی پاکستانی ہے، یہ وہ بیٹے اور بیٹیاں ہیں جو پاکستان کا جھنڈا سات سمندر پار لے رہتے ہیں۔ میں کلیئرلی یہاں سے میسج دینا چاہتا ہوں سب کو، عمران خان صاحب کی برکت سے سارا ہو رہا ہے، کہ اگر آپ کو اوور سیز پاکستانی کا نوٹ پسند ہے تو اس کو ووٹ ڈال دینا ہوگا۔ ووٹ پسند نہیں ہے کہ ہمارے پاکستان کے بچے بچے ہیں جو امریکہ میں، یو کے میں، جی سی سی کنٹریز میں، سعودی عرب، امارات، دنیا کی نیم اٹ اینڈ ہیو اٹ، انہوں نے پاکستان کا جھنڈا اونچا کیا ہے۔ عمران خان صاحب کا میں سمجھتا ہوں احسان نہیں ہے، انہوں نے اپنا حق ادا کیا ہے کہ اوورسیز پاکستانی ان کی برکت سے پاکستان کا جو ہے ہمارا بہت بڑا فرنیچر جب ہمارے پاس آتا ہے اللہ تعالیٰ کے کرم سے ان کو حق ملے گا۔ اور وہ کسی ایک جماعت کو نہیں ووٹ کریں گے، وہ تمام جماعتوں کو ووٹ کرے گی، لیکن حق ان کا ڈیو تھا جو ان کو عمران خان صاحب نے دیا۔ میں سمجھتا ہوں خان صاحب کا حق ادا کیا۔ عمران خان، وزیر اطاعت نشاد چودھری۔